from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, इस बात पे मुझे भी थोड़ा ख्याल था कि इमरान खान साहब जब पहुँचे इस्लामाबाद तो उन्होंने उसके बाद ये वहाँ पे धरना देने का इरादा क्यों ख़त्म किया। बहुत सारे लोग ये सवाल पूछ रहे हैं, मैं ख़ुद ये सोच रहा था, लेकिन आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखकर और उनकी बात सुनकर फिर उस बात की तहक़ीक़ कर कर उस पर सोचो विचार करके मैं इस तरफ आ निकला हूँ कि ही वॉज़ राइट। क्यों? अच्छा देखिए, शायद तारीख़ लिखी जा रही है कि पाकिस्तान को एक ऐसा रहनुमा, एक ऐसा लीडर मिला है कि जो इंसानी जान को अहमियत दे रहा है। उन्होंने वजह ये बताई, और जो उस शहर में आबाद हमारे दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, उन्होंने जो कुछ सूरत हाल बताई वो ये थी कि अगर इमरान खान ऐसा नहीं करते तो बहुत बड़े पैमाने पे कत्लेआम होना था, जिसके लिए एक पार्टी तैयार थी। कौन सी? सनाउल्लाह की पार्टी तैयार थी। रेंजर्स ने भी शेलिंग शुरू कर दी थी, अब इसके आई विटनेस भी मिल गए हैं। अच्छा, उनको भी ये इस काम पे इसने मामूर कर दिया था राना साना ने। इसने पंजाब का आईजी एक ऐसे आदमी को बनाया जो चंद दिन पहले अगर उसकी पैरवी हो जाती तो वो जेल में होता। मुल्क का वजीर आज़म भी इस वक्त एक ऐसा शख्स है कि अगर उसको ना रुकवाती फौज तो वो भी अब तक जेल में होता। अब ये सब कैदी, कातिल, लुटेरे, करप्ट लोग जो हैं वो इज़्ज़त हुक्मरान हैं। इनको सिर्फ अपनी जान अजीज़ है, दूसरे की नहीं। जब इमरान खान साहब के पास ये सारे प्रूफ पहुँचे, इत्तलात पहुँची कि लोग इतने डेस्परेट हो चुके हैं ये सारी रात शेलिंग देख देख के कि वो अब इनके डंडे छीनना शुरू कर दिए उन्होंने। अब वो डंडे छीन के इनको मारेंगे और मौत के घाट पर उतार देंगे, फिर ये डायरेक्ट फायरिंग करेंगे और बड़े पैमाने पर हलाकत होगी। तो इमरान खान ने सोचा कि इस वक्त जो है इसको मुझे यहाँ रोक देना चाहिए, क्योंकि जो गुस्सा वो कहते हैं उन्होंने लोगों की आंखों में देखा। सारी बात है, लोग आके बताते हैं कि देखिए अब ऐसा हो गया, अब ऐसा हो गया। तो अगर वो उस वक्त वहाँ न रोकते और धरना जारी रखते तो नून लीग की ख्वाहिश यही थी कि इतने बड़े पैमाने पे तसादुम हो कि फौज और आवाम, पहले पुलिस से होगा, रेंजर से होगा, फिर बाकायदा फौज और अवाम जो है वो एक दूसरे को मारें पीटें और पूरी दुनिया तमाशा देखे और पीटीआई बदनाम हो, और सुप्रीम कोर्ट ने जो थोड़ी सी रियायत दी है वो भी ख़त्म की जाए और उसको एक दहशतगर्द तंजीम करार दिलवाया जाए। तो हिकमत जो होती है, हिकमत यही है कि ऐसे काम किया जाए कि कम से कम नुकसान हो, ठीक है। और इंसानी जान को, इंसान को हमेशा जो है फौकियत देनी चाहिए। तो खान साहब ने जो उस वक्त ये फ़ैसला किया, अब वक्त ये बता रहा है कि वो बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला था। ये तो हुई एक बात। अच्छा, अब दूसरा एक जो अहम सवाल है वो ये है कि अगर इमरान खान दोबारा लोगों से एहतजाज के लिए कॉल दें, धरने के लिए, तो क्या लोग आएंगे? ये सवाल पूछा जा रहा है। अच्छा, पहले इस बात पे गौर कर लीजिए कि लोग बड़े पैमाने पे पंजाब और सिंध की तरफ से क्यों नहीं आए। केपी से तो आए थे, ठीक है। अच्छा, उसकी वजह ये थी कि इन्होंने खौफ इतना फैला दिया और तशद्दुद इतनी तेज़ी से किया और इतना ज़्यादा किया कि, और रास्ते इतने ज़्यादा बंद किए, लोग तशद्दुद भी सह लेते, इन्होंने रास्ते इतने ज़्यादा बंद कर दिए और रात का वो वक्त जल्दी से शुरू हो गया कि उसके बाद लोगों का आना जो था वो बड़ा ही मुश्किल था। ये भी एक हकीकत है जिसको मानना चाहिए। अच्छा, अब इस मरतबा जो ये कोशिश कर रहे हैं कि ये मंडे को सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और इस बात का फैसला लेकर आएंगे कि क्योंकि हम एक पुरअमन पार्टी हैं, हमारी रिकॉर्ड गवाह है कि जब भी एहतजाज किया पुरअमन तौर पे किया, तो हमारे लिए ये फरमान पास किया जाए, ये फैसला दिया जाए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि कोई कंटेनर नहीं लगाए जाएंगे, कोई रास्ते बंद नहीं किए जाएंगे, घरों पे छापे नहीं मारे जाएंगे। देखिए, एक तहजीब याफ्ता कौमें जब डिमॉन्स्ट्रेशन करती हैं, जैसे मिसाल इमरान खान ने दी, इराक़ के ख़िलाफ़ 20 लाख लोग निकले, तो क्या उनके घरों पे वहाँ की हुकूमत ने जो छापे मारे थे? नहीं। ये पुराना और गंदा ताल्लुक जो है ये अभी तक हमारे मुल्क में कायम है कि ये लोगों के घरों में टाप के अंदर गए हैं।
ایک خاتون نماز پڑھ رہی تھیں جو ایم این اے تھیں غالباً یا کسی عہدے پہ تھیں اس کے پی ٹی آئی کے, ان کی جانماز کھینچ دی, ان کی نماز توڑوا دی اور پٹائی شروع کر دی. یار کہیں ایسا آپ نے دیکھا ہے؟ وہ 72 سالہ بوڑھی خاتون ہیں, بہت ہی عمدہ خاتون, یاسمین راشد صاحبہ. ان کے ساتھ دیکھیے کہ ان کو بالوں سے پکڑ کے آپ کھینچ رہے ہیں. یار کسی دور میں کیا آپ نے سوچا ہوگا کہ یہ علامہ اقبال کے گھر میں جا کے اوپر سے چھلانگیں ماریں گے اور اندر کو بدتمیزی کریں گے ان کی بہو سے؟ اقبال کا پاکستان یہ ہے؟ نہیں, اقبال کا پاکستان یہ نہیں ہے. اقبال کا درس یہ نہیں تھا. یہ نواز شریف کا درس ہے, یہ شہباز شریف ثناء اللہ کا پاکستان ہے, یہ اقبال کا پاکستان نہیں ہے. بچوں کے ساتھ ایک عورت کراچی میں ایک روڈ سائڈ پہ بیٹھی ہوئی ہے, اس کے ساتھ 1 مہینے کا بچہ اور ایک سال کا, 3 ماہ کا بچہ اور 1 سال کا, کچھ میں بھول گیا لیکن میں نے اس کی بات پوری سنی. وہ کہہ رہی تھی, اس نے کتنی فکر کی بات کی ہے. وہ کہتی ہے اگر آج ہم اپنے اس رائٹس کے لیے نہیں اٹھے, اس کرپشن کے خلاف نہیں اٹھے, تو یہ جو ہے صدیوں ہوگا اور ہماری نسلوں کو بھگتنا ہوگا. اور یہاں کے حالات دیکھ کے مجھے کوفہ یاد آ جاتا ہے کہ جیسا ظلم وہاں ہوا تھا وہی ظلم یہاں ہو رہا ہے. یہ مسلمانوں کے ساتھ یہ ہونا چاہیے کہ بچے کے پیٹ پہ, 7 سالہ بچے کے پیٹ پہ گولی اور ربڑ کی ماری جاتی ہے, عورتوں کو بال گھسیٹ کے مارا جا رہا ہے. کہیں ایسا ہوتا ہے؟ یہ سب ہو رہا ہے کیوں؟ یہ کرپٹ حکومت ہے. اس کو صرف ایک چیز سے غرض ہے, وہ غرض یہ ہے کہ کسی طرح سے ہم اپنے مفادات حاصل کریں. اور کیا سپریم کورٹ کو نظر نہیں آ رہا؟ میں پھر وارن کرتا ہوں, آگاہی دیتا ہوں, آئی ایم ناکنگ دی ڈور, کہ یہ باجوہ صاحب آپ کو نہیں دکھائی دے رہا؟ فوج کے اعلیٰ حکام کو نہیں نظر آ رہا کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے؟ اور اس کا ایک تو یہ اخلاقی وہ ہے آپ کے سامنے, معاشی طور سے آپ بالکل کرپٹ ہو چکے ہیں. بالکل آپ کہاں پہنچ چکے ہیں آپ ذرا دیکھیے. میں انشاءاللہ اس پہ ایک الگ ویڈیو کر کے آپ کو بتاؤں گا. خطرناک حد تک آپ برباد ہو چکے ہیں آپ کی معیشت. اور روز جو ہے یہ پتہ کیا کہتا ہے شہباز شریف؟ کہتا ہے میں پیٹرول کی قیمتیں جب بڑھاؤں گا جب آرمی بھی میرے ساتھ آگے بیٹھے, ساری جماعتیں. اس دن تقریر کے سلسلے میں فرما رہے تھے ساری جماعتوں کے لیڈران میرے پیچھے بیٹھے ہوں پھر میں خطاب کروں گا. ارے تم اتنے ڈرپوک ہو, یہ تمہاری عقل ہے, یہ تمہاری ذہانت ہے. تمہاری ذہانت عقل صرف کرپشن کرنے کی حد تک ہے, اور پاکستان سے محبت صرف اپنے مفادات کی حد تک ہے. یہ پوری دنیا نے دیکھ لیا ہے. اب عوام کو یہ چاہیے کہ اگر عمران خان کال دیں کہ بھئی دوبارہ جانا ہے تو بڑے پیمانے پہ سامنے آئیے گا. انشاءاللہ اب آپ کی راہ میں کنٹینر نہیں ہوں گے, کیونکہ وہاں سپریم کورٹ سے یہ چیز آ جائے گی اور یہ چیز بالکل کلیئر ہو جائے گی. اور آپ کو بڑے پیمانے پہ آ کے اس بات کا ثبوت دینا ہے. دیکھیے ریولوشن جب آتا ہے اس کی بنیادی سوچ یہ ہوتی ہے کہ آدمی جب اس بات کے لیے راضی ہو جائے کہ جو ظلم تم نے میرے ساتھ کر لیا تو وہ کر لیا, لیکن وہی ظلم میں کسی دوسرے کے ساتھ نہیں ہونے دوں گا. جب یہ تھیوری پکی ہوتی ہے نا تو پھر انقلاب آتا, پھر چینجز آتی ہیں. انقلاب تو بہت بڑا لفظ ہے ہمارے لیے, صرف چینجز کا لفظ استعمال کیجئے. پھر ریل چینج آتی ہے جب آپ اس بات کا عہد کر لیں. میں اس بات کی کوشش کر رہا ہوں, آپ بھی یہ کوشش کیجئے کہ لوگوں کو پہلی بات یہ پتہ چل جائے کہ وہاں پہ دھرنا کیوں نہیں دیا. میرے بھی اعتراضات تھے, میں نے اس کو تلاش کیا کہ ریزن کیا ہیں, اور مجھے قابل قبول ہوئی جو باتیں انہوں نے بتائیں, اور جو حقوق میں نے خود سرچ کیے. اچھا, حقائق جو میں نے خود سرچ کیے. اچھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر دوبارہ بلائیں تو تیار رہنا ہے, اس مرتبہ اپنا حق اور اچھی طرح سے ادا کرنا ہے. یہ 2 چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہونی چاہیے. اس بات کو آگے بڑھانے کے لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اس کو شیئر ضرور کیجیے, اور اپنے دوستوں سے کہیے کہ وہ بھی اس کو آگے شیئر کریں. یہ ڈیوٹی ہے, یہ رسپانسبلٹی, آپ کہیں پہ بھی ہوں یہ رسپانسبلٹی ادا کریں. دیکھیں میں گھر سے باہر آیا ہوا ہوں, فیملی کے ساتھ کہیں مجھے جانا ہے, لیکن میرا یہ فرض ہے کہ میں تھوڑا سا ٹائم آؤٹ لے کے یہ پیغام آپ تک پہنچاؤں. اگر میں یہ کرتا ہوں تو آپ کو بھی یہ کرنا چاہیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اپنے خیالات سے, اپنے کمنٹ سے مجھے ضرور نوازیے گا. خدا حافظ.